سب سے پہلے تو آئی ول بی بائی لینگول کیونکہ میرے جڑے ਭਰਾ ਬਾਹਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਵਾਲਾ ਸਿਸਟਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਨਾਲ मैं अपनी कौमी ज़बान भी बोलांगा जी। सबसे पहले तो मैं इस पाकिस्तान की कौम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। खुदा ने हमें सुरखरू किया और इस सुरखरू करने में हमारी जो अमन की ख्वाहिश थी वो पूरी हुई। इस पे कोई शक नहीं कि पाकिस्तान की ये धरती जिसको मैं अपने अकीदे के मुताबिक इसको पवित्र धरती मानता हूँ। मेरा हर सिख दुनिया के किसी कोने में बैठा है उसके लिए धरती बड़ी पवित्र है क्योंकि मेरे सिख मज़हब की बुनियाद यहाँ पे है। सो मैं अपनी पूरी पाकिस्तान की कौम को ये जो मैं पाकिस्तान आर्मी ने, पाक अफवाज ने, पाकिस्तान एयरफोर्स के शहीदों ने, पाकिस्तानों ने जिस तरीके से दुश्मन को धूल चटाई और ये पैगाम दिया कि पाकिस्तान की कौम भले हमारे पॉलिटिकल डिफरेंसेस हो, भले हमारे लिसानी डिफरेंसेस हो, बट व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान तो हम सब एक हैं। और हम जो नारा बार बार लगाते इस परचम के साए तले हम एक हैं, तो उसकी एक ज़िंदा मिसाल अभी ये जो भारत ने पाकिस्तान पे एक एग्रेशन की उसकी मिसाल अभी मिली। मैं उसके बाद अपने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का शुक्रगुजार हूँ जिनकी कायदाना सोच, कायदाना सलाहियत और उन्हीं के विजन के मुताबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उनकी हिकमत अमली, आर्मी चीफ जनाब सैयद आसिम साहब, एयर मार्शल, एयर चीफ, नेवी के चीफ और पूरी टीम ने मिलकर जिस तरीके से दिलेराना तरीके से इस पूरे ऑपरेशन को किया तो मैं सबका शुक्रगुजार हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमने इस जो हमारी अमन की काविश है उसको हमने अचीव किया। जनाब स्पीकर, मैं थोड़ा सा इससे पहले के पहलगाम वाक़या पे जाऊँ, मैं उससे पहले 2-3 बातें करना चाहूँगा। भारत ने पाकिस्तान को सिंस क्रिएशन एक्सेप्ट नहीं किया। कभी 65 की जंग, कभी 71 की जंग, कभी कारगिल, कभी कुलभूषण, कभी अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के बॉर्डर पे अपने सफारत खाने, कभी पंजाब के अंदर, कभी केपी के अंदर, कभी बलोचिस्तान के अंदर, कभी सिंध के अंदर फ़िरका वाराना फसादात, हर आए रोज़ यहाँ पे अपने स्लीपर सेल किसी ना किसी तरीके से यहाँ पे इस पाकिस्तान के अंदर जंग मुसल्लत की। जब ये पहलगाम का वाक़या हुआ, जनाब स्पीकर आपको याद होगा इसी हाउस के अंदर हमने बैसाखी पे जो पहली दफ़ा वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने 7,000 सिख यात्रियों को वीज़ा दिया कि वो पाकिस्तान आए और हर उस प्रोटोकॉल का जो इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान हुआ उस पर साइड पे रखा कि हम 3,000 नहीं 7,000 सिख यात्रियों को यहाँ पे रिसीव करेंगे और वो सिख यात्री यहाँ से मोहब्बत का पैगाम लेके गए। 20 तारीख को उन्होंने बॉर्डर क्रॉस किया और पाकिस्तान के नारे लगाए। जनाब स्पीकर, उन्होंने कहा पाकिस्तान जिंदाबाद। क्यों? क्योंकि पाकिस्तानियों ने उनको मोहब्बत दी, पाकिस्तानियों ने उनको प्यार दिया और 2 दिन बाद पहलगाम का ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होता है। मैं अप्रिशिएट करता हूँ अपने फॉरेन ऑफिस को, मैं अप्रिशिएट करता हूँ अपने डिफेंस मिनिस्टर साहब को और मैं अप्रिशिएट करता हूँ अपने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को जिन्होंने कहा हम तहकीकात के लिए पाकिस्तान हाज़िर है, आएँ आज़ादाना तहकीकात करते हैं। लेकिन कौन सी तहकीकात? वो तो RSS का, बजरंग दल का, शिवसेना की वो फिलॉसफी है जिस फिलॉसफी में सिर्फ वहाँ पे हिंदुत्व की बात की जाती है, जिस फिलॉसफी के तहत वहाँ पे अक़लियतों को मारा जाता है, जिस फिलॉसफी के तहत वहाँ पे बुजरा गुजरात का लक़ब मिलता है मौजूदा वज़ीर आज़म मोदी को। क्यों? क्योंकि वो अपने अलावा किसी और को एक्सेप्ट नहीं करता। पहलगाम हुआ, उन्होंने कहा हमने जंग लड़नी, हमने कहा हम अमन चाहते हैं क्योंकि हम एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है, हम ये चाहेंगे कि इस खित्ते के अंदर अमन हो। मोदी सरकार अकेली भारत को रिप्रेजेंट नहीं करती। भारत के अंदर सेकुलरिज्म, अभी भी कुछ लोग ऐसे मौजूद हैं जो सेकुलरिज्म की बात करते हैं। भारत के अंदर अभी भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो अमन की बात करते हैं। लेकिन मोदी सरकार ने उन सब की बात सुनी, अनसुनी की और इस वक्त जो गोदी मीडिया बैठा है भारत का, जो मीडिया की बजाय ज़्यादा इस वक्त बॉलीवुड का रोल प्ले कर रहा है, बॉलीवुड वाली जो एक्टिंग है वो इस वक्त वहाँ के मीडिया ने की
اور جس طریقے سے اس امن کی پوری کاوش کو خراب کرنے کی کوشش کی، میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اپنی حکومت کو کہ ہماری ایک ہی بات رہی کہ ہم امن چاہتے ہیں۔ ہوتا کیا ہے کہ 6 اور 7 کی شب ایک یہاں پہ میزائل اٹیک کیا جاتا ہے، اور ہمارے ملک کے اندر جو ہماری شہری آبادیاں ہیں جہاں پہ بچے سو رہے ہوتے ہیں جناب اسپیکر، وہاں پہ اٹیک کیا جاتا ہے۔ اٹیک کر کے 2 سال سے لے کے 7 سال کے چھوٹے بچے، آج ان چھوٹے بچوں کا خون حساب مانگتا ہے کہ کیا وہ جو پہلگام کا فالس فلیگ آپریشن تھا وہ ہم نے کیا تھا، ان کے خون کا حساب کون دے گا؟ آج وہ خون عالمی دنیا سے پوچھتا ہے، یونائٹڈ نیشن سے پوچھتا ہے، ہیومن رائٹس کے ڈیفینڈر سے پوچھتا ہے کہ آپ تو بڑا کلیم کرتے تھے کہ عالمی قوانین ہے، لیکن بھارت ان عالمی قوانین کی دھجیاں اڑاتا ہے، پاکستان کے اوپر اٹیک کرتا ہے، پاکستان کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو، پاکستان کی سوورینٹی کو دھجیاں اتار کے پاکستان کے اوپر اٹیک کر کے حملہ کرتا ہے۔ آئی وش ایکسپریس کا واقعہ ہوا تھا، جس طرح پاکستان نے کہا ہمیں پہلگام کے واقعے کا افسوس ہے، ہم اظہار افسوس کرتے ہیں، اظہار غم کرتے ہیں اور ہم کنڈیم کرتے ہیں۔ آئی وش کہ جب جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوا تھا تو اس وقت وہاں سے افسوس آتا، بٹ کیوں کرتے؟ کیونکہ اس کے تانے بانے تو مل کہیں اور رہے تھے نا، اس کے تانے بانے تو کہیں اور سے چل کے آئے تھے، تو وہ افسوس کیوں کرتے؟ جناب اسپیکر، یہ بات یہاں تک نہیں رکتی، اور میں کہ اب اس کے بعد میں پنجابی میں اپنی سکھ قوم کا شکریہ ادا کروں، اپنی وہ سکھ قوم دا جنہوں نے کہ اسی چٹان دی طرح پاکستان دے نال کھڑے ہاں، امریکہ تو لے کے بھارت تک ہر سکھ نے کہ اسی چٹان دے نال پاکستان دے نال کھڑے ہاں۔ کیوں؟ کیونکہ پاکستان ساڑی پوتر دھرتی ہے۔ سکھ قوم نے کیا اسی پاکستان دے نال کھڑے ہاں، وہ ملک جہی مودی سرکار دے بارے مشہور ہے کہ بچر نے، وہ ملک جتھے اقلیتاں نو تحفظ دیں گے، اسے ملک دے شہریاں نے کیا کہ اسی اس پنجاب لہندا پنجاب تے چڑھدا پنجاب اسی خون خرابہ نہیں ہون دیاں گے۔ اگر مودی سرکار نو بہت شوق ہے جنگ لڑن دا، جاون راجستھان تے جا راہی جاون گجرات جتھوں دا لقب ہے بجر آف گجرات دا، سو میں دھنواد کردا، میں شکریہ ادا کردا سوئٹزرلینڈ دی سنگت دا، یورپ دی سنگت دا، امریکہ دی سنگت دا، کینیڈا دی سنگت دا، اور میں انہوں نے آج پیغام دے رہا کہ آؤ پاکستان چ وسن والا ہر پاکستانی، پاکستان دی سرکار تانوں باں کھول کے تہاڈا انتظار کر رہی ہے، تانوں پہلے نالوں عزت اور زیادہ ستکار دواں گے۔ کیوں؟ کیونکہ جدوں پتہ لگا مودی سرکار نوں کہ پاکستان دے بارے سکھ تو بڑا پازیٹیو ہے، انہوں نے کہا میں نفرت کداں پیدا کرا۔ جناب اسپیکر، یہ بات یہاں تک نہیں رکتی، آپ ظلم کی انتہا دیکھیے کہ 7 تاریخ کی دوپہر کو یہاں پہ بھی رانا ارشد صاحب بیٹھے تھے، ننکانہ صاحب پہ ڈرون اٹیک بھیجا جاتا ہے۔ ننکانہ صاحب کیا ہے؟ ننکانہ صاحب میری ننکانہ صاحب میرے لیے ایسے جیسے آپ کے لیے مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ جگہ پہ اٹیک کیا جاتا ہے، اسی دن رات کو بیلسٹک میزائل چھوڑ کے امرتسر پہ اٹیک کیا جاتا ہے۔ کیوں؟ تاکہ سکھ کو یہ پیغام دیا جائے کہ پاکستان آپ کی متبادل سے اٹیک کر رہا ہے۔ لیکن میں اپریشیٹ کرتا ہوں اپنی سکھ قوم کو، میری سکھ قوم ڈٹی رہی آخری لمحے تک اپنے پاکستان کے اس موقف کے ساتھ جو امن کی ہم بات کرتے ہیں، سو میں اپنی دنیا بھر کی سکھ قوم کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جناب اسپیکر، اب سیز فائر ہو گیا، اب سیز فائر کے بعد آج رات کو ڈی جی ایم او کی بات ہوگی، اور اس بات چیت میں سیز فائر کے آگے کا جو لائے عمل ہے وہ ترتیب دیا جائے گا، اور میری یہ خواہش ہوگی اور میں چاہوں گا، کیونکہ بھارت نے ہمیشہ یہ ہر جنگ کے بعد، ہر اس طرح کی ایگریشن کے بعد سیز فائر ہوتا ہے، لیکن اس سیز فائر کی وائلیشن ہوتی ہے۔ ہماری انڈس واٹر ٹریٹی جو ہماری لائف لائن ہے، ہمارا پانی روکا گیا، آبی جاریت کی گئی، میڈیا کے اوپر باقاعدہ طور پہ ایک وار کھیلی گئی۔ آج ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے بھارت کے ساتھ مل کے سب سے پہلے انڈس واٹر ٹریٹی کو بحال کرنا ہے۔ کرتارپور کوریڈور جو میاں نواز شریف صاحب کی سوچ تھی، میاں نواز شریف صاحب کا سکھ قوم کے لیے تحفہ تھا، آج اس کرتارپور کوریڈور کو دوبارہ بند کیا، آج اس کرتارپور کوریڈور کو ویران کیا گیا، کیونکہ مودی سرکار کو پتہ ہے
اگر کرتا محبت لے کے آئے گا, پیغام لے کے آئے گا, رانا صاحب وہاں سے جفی ڈال کے بھیجیں گے, رانا صاحب تو بھی سلوٹ کر دیا جناب. اسی ہمیشہ تو ایکنالج کیتا کہ تہاڈی دور حکومت بڑھے, لیکن سوچ ساڈی سی, تسی بنایا, اسی تہاڈا بھی شکریہ ادا کر دیں.